صل لربك من حسن إن شانئك هو الأبتر. اللهم صل على محمد وآل محمد، اللهم صل على محمد وآل محمد، اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. عن فاطمة الزهراء بنت رسول الله أنها خالد دخل علي برسول الله في بعض الأيام فقال السلام عليك يا فاطمة، فقلت عليك السلام، قال إني أجد في بدني ضعفا، فقلت له اذن بالله يا أبتاه من الزهر، فقال يا فاطمة ايديني بالكساء اليماني فغطيني به فاديت بالكساء اليماني. قال السلام عليك يا أمه، فقلت عليك السلام يا قرة عيني وسمرت فؤادي، فقال يا أمه إني أشم عندك راية طيبة كأن راية جدي رسول الله، فقلت نعم إن جدك تحت الكساء، فأقبل الحسن نحو الكساء فقال السلام عليك يا جدي يا رسول الله، أتأذن لي أن أدخل معك تحت الكساء؟ فقال عليك السلام يا ولدي ويا صاحب حوزي، قد أذنت لك فدخل معه تحت الكساء، فما كانت إلا ساعة وإذا بولد الحسين فلقبل وقال السلام عليك يا أمه، فقلت عليك السلام يا ولدي ويا قرة عيني، فشمرت فؤادي فقال لي يا أمه إني أشم عندك راية طيبة كأنها راية جدي رسول الله، فقلت نعم إن جدك وأخاك تحت الكساء، فدخل الحسين نحب الكساء وقال السلام عليك يا جدة، والسلام عليك يا من اختاره الله، أتأذنني أن أكون معكم تحت الكساء؟ فقال عليك السلام يا بلدي ويا شافع أمتي، فأذنت لك فدخل معهما تحت الكساء، فأقبل عند ذلك أبو الحسن علي بن أبي طالب، وقال السلام عليك يا بنت رسول الله، فقلت عليك السلام يا أبا الحسن ويا أمير المؤمنين، فقال يا فاطمة إني أشم عندك راية طيبة كان راية أخي بن عمي رسول الله، فقلت ما هو ما ولديك تحت الكساء؟ فأقبل علي نحو الكساء، فقال السلام عليك يا رسول الله، أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء؟ قال له عليك السلام يا أخي ويا رسول خليفتي وصاحب دمائي، فزدت لك فدخل علي تحت الكساء ثم أتيت نحو الكساء، فقلت السلام عليك يا أبتاه يا رسول الله، يا أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء؟ قال عليك السلام يا بنتي ويا بلدي، فزدت لك فدخلت تحت الكساء، فلما التمنا جميعا تحت الكساء أخذ بي رسول الله بطرف الكساء وهما بيد اليمنى إلى السماء، فقال اللهم إني أولاي على بيتي الخاصة وحرمتي لحمهم دمي بدمهم دمي، يولمني ما يولمهم ويحزنني ما يحزنهم، أنا حرب لمن عرفهم وسلم لمن سالمهم وعدو لمن عداهم، فأحب لمن أحبهم إنهم مني ما أنا منهم، فاجعل سلاماتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورضوانك علي وعليهم، وعذب عنهم الرجس أنا أعذب عنهم رجسا وتحرهم تدبيرا. فقال أمين جبريل يا رب من تحت الكساء؟ قال عز وجل هم أهل بيت النبوة ومعدن الرسالة هم فاطمة وأبوها وبعلها وبنوها. اللهم صل على محمد وآل محمد. قال جبريل يا رب أتأذنني أن أحبط إلى العز ليكون معهم ثالثا؟ فقال الله نعم فأذنت لك، فرد الأمين جبريل وقال السلام عليك يا رسول الله، يا رسول الله يأتي تعالى ويقرئك السلام ويخصك بالتهيئة والإكرام ويقول لك بعزتي وجلالي إني ما خلقت سماء بغية ولا أرضا مدية ولا قمرا منيرا ولا شمس مضية ولا بركا يدور ولا بحر يدي ولا فلك يسير إلا لأجلكم ومحبتكم، وقد أذن لي أن أدخل معكم، قال تعلمني يا رسول الله، فقال يا رسول الله وعليك السلام يا أمين، ويضاهنا خزنت لك فدخل جبريل معنا تحت الكساء، فقال لي ان الله قد اوحى اليكم يقول انما يريد الله ليذهب عنكم الرجس
رسول أهل بيته أهل بيته لا يتحركم تكريرا اللهم صل على محمد وآل محمد. فقال علي بن أبي يا رسول الله يقدم على جلوسنا هذا تحت الكساء من الفضل عندي من الفضل عند الله. فقال النبي صلى الله عليه وسلم الذي باسني بلحق نبي مصطفاني برسالة النبي قال ونخرنا هذا في نافل من محافل أهل الأرض وفي أجام من شيئة لما ويبين إلا ونذرت لهم الرحمة محفت بهم ولا هائدة واستقرتهم إلى أن يتفرقوا. فقال علي عليه السلام ذو والله قلنا ما قال شيئة لما رب الكعبة. فقال علي أبي رسول الله صلى الله عليه وآله يا علي والذي باسني بلحق نبي مصطفاني برسالة النبي قال ونخرنا هذا في نافل من محافل أهل الأرض وفي زمن من شيئة لما مهبين وفيهم محموم إلا فرجرنا همه ولا عمامه إلا اكتشف الله همه ولا تعلب حاجة إلا بعد الله حاجته. فقال علي بن عليه السلام إذا والله فوزنا فوزنا وكذلك شيرنا فعلت وسويت في الدنيا والآخرة ورب الكعبة. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد صلوات. ایک اس سے بہتر دروازے بلند صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد. حاضرین محفل السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. ماشاءاللہ آج کی اس محفل کا آغاز کرتے ہوئے سب سے پہلے تو آپ حضرات کی سب کی خدمت میں ایک مبارکباد پیش کرتا ہوں کیونکہ یہ جو ایام چل رہے ہیں رجب کا مہینہ ہے بابرکت مہینہ ہے اس کے بعد جو آ رہا ہے مہینہ ماہ شعبان اس کی بھی بابرکت اور فضیلت کا کیا کہنا کہ یہ ایک ایسا مہینہ ہے جو آ رہا ہے شعبان کا مہینہ جس میں کوئی بھی شہادت نہیں 14 صدی میں سے کسی کی بہت ہی برکتوں والا مہینہ آ رہا ہے. اور اس سلسلے سے متعلق ایک بات اور کہتا چلوں کہ یہ بھی فضیلت ہے ہمارے امام حسین علیہ السلام اللہم صلی اللہ علیہ وسلم کہ جس مہینے میں ہمارے اس مظلوم امام کی شہادت ہوئی ہے اس مہینے میں کسی بھی معصومین کی ولادت یا کوئی بھی خوشی کی تاریخ نہیں ہے. اور یہ بھی ایک بہت بڑی عظمت ہے مولا کی کہ جس مہینے میں ان کی ولادت ہوئی ہے اس مہینے میں کوئی شہادت یا کوئی غمی کی تاریخ نہیں ہے. تو بہت ہی بابرکت مہینے ہیں یہ رجب کے اور شعبان کے. تو سب سے پہلے تو آپ سے میں گزارش کروں گا کہ ان مہینوں میں جو محفلیں ہو رہی ہیں جن میں لوگ یہاں پر آ رہے ہیں اپنی حاضری دے رہے ہیں اور اپنی اپنی جو دعائیں ہیں ان کو طلب کر کے اپنی چھولیاں بھر کے یہاں سے جا رہے ہیں سب سے پہلے تو ہم ایک باواز بلند صلوات کے ساتھ زمانے کے امام کو ایک ہدیہ پیش کریں. باواز بلند صلوات اب ماشاء اللہ یہاں پر ہمارے جو شعرا ہیں یہاں موجود ہیں تشریف فرما ہے اور دامن وقت میں جو ہے وہ 1 گھنٹے کا ٹائم دیا گیا ہے. ہمارے یہاں پر 7 سے 8 شعرا ہیں وہ تشریف فرما ہے تو میں سب سے گزارش کروں گا کہ ایک ایک کر کے میں بھی سب کا نام لوں گا اور وہ 5 منٹ میں سب کے پاس ٹائم ہے اور 5 منٹ میں وہ اپنی جو بھی ان کو پیش کرنا ہے اپنا کلام اس کو مکمل کریں. اور اس محفل کا باقاعدہ آغاز کرتے ہوئے میں آپ سے ایک مرتبہ پھر گزارش کروں گا کہ بلندر سلوات پڑھوں. رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا مشہور و معروف قول ہے جس کو تمام امت مسلمہ اپنی کتابوں میں نقل کرتی ہے کہ زینت دو اپنی محفلوں کو علی کے ذکر سے. تو آئیے اس محفل کا بھی آغاز مولا علی کے ذکر سے کرتے ہوئے ایک قطع کی سماعتوں کے حوالے کر رہا ہوں ایک صلوات کا سہارا.
یاری کہنے کے بعد
کربلا کی خاک کھا کر دیکھنا
بن جائیں گی گھر کی برکتیں اور بن جائیں گی گھر کی برکتیں نظر مولا کی دلا کر دیکھنا کربلا کی خاک کھا کر دیکھنا ہم لوگ کا جو وابستگی ہے ہم لوگوں کی وہ دریا ہے بیت سے ہے اور جب بھی ہم لوگ تشریف اس طرح سے ایک فرش اعلیٰ بچھاتے ہیں یا پھر محفل سجاتے ہیں اور یہاں پر آ کر تشریف فرما ہوتے ہیں تو ہم لوگ کی تشریف جو ہے وہ دی جاتی ہے ستارے اور باقاعدہ جو ملائک ہیں وہ تمنا رکھتے ہیں یہاں پر آنے کی فرش پہ بیٹھنے کی. تو سب سے پہلے تو آپ لوگوں سے سب سے یہ گزارش ہے کہ آگے آگے تھوڑا تھوڑا تشریف لے آئیں کیونکہ یہ ستارے اگر دور دور ہوں گے تو اس روشنی میں کمی ہے. ماشاء اللہ یہ محفل اور نورانی ہو گئی ہے. اب میں تاخیر نہ کرتے ہوئے ہمارے اگلے شاعر صاحب ہیں ان کو تشریف یہاں پر کلام پیش کرنے کے لیے اجازت چاہوں گا. جناب زید صاحب سے گزارش ہے کہ میں تشریف لائیں اور بارگاہ مولا میں اپنا کلام پیش کریں. بر محمد و آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم. ایک تاریخ کے حوالے سے نام سگنا کی بھی ولادت ہے تو آپ سب کو میں ولادت کی مبارکباد پیش کرتا ہوں اور شہزادی کے حوالے سے میں آپ کے کلام کی ابتدائی کلام پیش بارے میں کر سکوں. آج قصیدہ ہے سکینہ
شیر لکھے گا بمبئی کہ ہر عمر کے حیدر نے جلایا تیرا جھولا پیشہ
ہم ایسی نشانی اب میں دعوت کلام دینا چاہ رہا ہوں ہمارے دوست میں ایک بہت ہی مشہور و معروف شاعر یہاں پر موجود ہے جناب عباس بھائی کو میں دعوت کلام دینا چاہوں گا کہ وہ یہاں آئیں اور اپنے کلام سے ہمارے سینوں کو منور فرمائیں ایک باواز بلند سفر پر بن کے گرے جو عدو کے سینوں پر نعرہ یوں زور سے حیدر کا لگایا ہے شراب عشق پلانے کے واسطے میسم نے چڑھ کے دار پہ بے ساختہ کہا ممبر پہ ہوں قصیدہ سنانے کے واسطے اللہم صلی علی محمد و آل محمد. میں پیش کرتا ہوں کہ بتاؤ کیا یہ ہوا ہے کبھی کسی کے لیے خدا کے گھر میں نیا در بنا علی کے لیے علم ماتم سرور و خانہ کعبہ یہ تین چیزیں ضروری ہے زندگی کے لیے اور مولانا کے حوالے سے ایمان خبر جیسے چند اشعار پیش کر کے آپ کی زحمت کو تمام کروں گا. منہ موڑ کے بیٹھا ہے کیوں نادان علی سے سماعتوں کی نظر
پیش کر رہا ہوں. بولا خدا نبی سے کہ زہرا کے واسطے, بولا خدا نبی سے کہ زہرا کے واسطے, زہرا کے واسطے بہتر نہیں ہے کوئی بھی انسان علی سے, بہتر نہیں ہے کوئی بھی انسان علی سے. دنیا کو سجائے کبھی وہ رزق کو بانٹے, دنیا کو سجائے کبھی وہ رزق کو بانٹے, دنیا کو سجائے کبھی وہ رزق کو بانٹے, وہ رزق کو بانٹے لیتا ہے کام سارے ہی رحمان علی سے, لیتا ہے کام سارے ہی رحمان علی سے. منہ موڑ کے بیٹھا ہے کیوں نادان علی سے. اللہم صلی اللہ محمد وآل محمد. اس میں پھر بول آگے بڑھاتے ہوئے میں اگلا دعوت کلام دینا چاہوں گا. میرے چھوٹے بھائی دانش رفیع کو کہ یہاں آئے اپنا کلام پیش کریں, اور اس محفل کی خاص بات یہ بھی ہے کہ یہاں پر دو مداح خان ایسے ہیں جو دوسرے شہر میں سمباوا میں رہتے ہیں, اور یہاں میں جو محفلیں لوگوں کی ہوتی ہیں ان میں اپنی اٹینڈنس نہیں لگا پاتے ہیں. معاف کیجیے گا, ہاں میری جو زبان ہے ٹوٹی پھوٹی اردو کے سامنے والی جسارت کرتا ہوں موجودگی میں, ہاں ان کی موجودگی جو یہاں نہیں ہوتی ہے تو آج وہ بھی یہاں موجود ہیں, تو میں انہیں میں سے ایک کو دعوت کلام دے رہا ہوں. دانش ایک بابا سے بولا سب بات. اللہم صلی علی محمد وآل محمد. سلام علیکم. محمد وآل محمد. اللہم صلی علی محمد وآل محمد. زندہ ہمیں حسین کا یہ معجزہ بھی ہے, زندہ ہمیں حسین کا یہ معجزہ بھی ہے, عشق حسین دہی زندہ مدعی عدم بھی ہے.
अब चाहे जिसके पीछे चले उम्मत کیے نکلا علیمہ
مگر بولا علی مولا. میں جب گرنے لگا بچپن میں تو مانے کہا مجھ سے کہ میں جب گرنے لگا بچپن میں تو مانے کہا مجھ سے کہ خدا گرنے جب ذکر مرتضی آیا کہ گلوں کی بزم میں جب ذکر مرتضی چلا
جس بات پر چلا آیا تیرا یزید تو اس وقت جگ ہار گیا تیرا یزید تو اس وقت جگ ہار گیا صغیر سر کے مقابل ترقی کے لیے اور ان کی صحت مندی کے لیے بلند صلوات اللہم صلی علی محمد و آل محمد. میں دعوت کلام دینا چاہوں تو جناب ظاہر صاحب کو کہ یہاں تشریف لائیں اور اپنے کلام سے اس محفل کی زینت کو اور بڑھائیں. اور محمد و آل محمد صلوات اللہم صلی علی علی کے ملنگو مبارک ہو تم کو کہ خوشیاں منانے کے دن آ گئے ہیں. محفل سجاؤ دیے جگمگا سارے دانا سے دانا
یاری تیرا دیوانہ کب ہے محتاج زمانہ یہی گاتا ہے ترانہ یا علی تیرا دیوانہ یا علی تیرا دیوانہ سردانا یا علی تیرا دیوانہ ایک پہچان ہے یہ بھی پہلے بھیجے گا تبرا بعد میں کھائے گا کھانا کیا کہنے ہی سن چپی دے پی گیا ایک جگہ کرنی ہے منحق میری بخشش کی خاطر دوست
جو حق دار نہ ہو کے
حق سے کبھی محروم جو عقلدار نہ ہوتے حق سے کبھی محروم جو عقلدار نہ ہوتے ارے دنیا میں جو حقدار نہ ہوتے کہ جینے کے ہمارے کوئی آثار نہ ہوتے جینے کے ہمارے کوئی آثار نہ ہوتے گر فقر سلیمان ارے گر فاطمہ زہرا کے نمک خارا اور اقبال جو کہہ دیتا علی ان ولی ہر ایک بار جو کہہ دیتا حشر میں برزخ میں لہت سوچو تو ذرا حشر میں برزخ میں لہت میں ارے کیا ہوتا گئی کر دیتا زہرا کی قسم جسم سے کر دیتا لگوں میں زہرا کی قسم جسم سے کر دیتا لگ میں ارے ماتم کے لیے Yeah.
میں دست ادب باندھ کر گزارش کروں گا علی جناب مولانا منتظر صاحب اللہ سے کہ وہ تشریف لائیں۔ بل محمد و آل محمد صلی اللہ صورت میں باقی رہے اس میں میں نے اسی لیے ہاتھ نہیں لگایا یہ اقرار ہے سے کہ جو ذلی ہوتا فاتح خیبر ایسا کہاں ہو سکتا ہے جو ذلی ہوتا فاتح خیبر ایسا کہاں ہو سکتا ہے کفو زہرا ماں سوا حیدر جو ذلی ہوتا فاتح خیبر ایسا کہاں ہو سکتا ہے کفو زہرا ماں سوا حیدر ایسا کہاں ہو سکتا ہے کوئی بھی ہو ہم رتبہ قمبر کوئی بھی ہو ہم رتبہ قمبر ایسا کہاں ہو سکتا ہے حق گوئی میں مثل بزر ایسا کہاں ہو سکتا ہے غاصب حق زہرا سن لیں غاصب حق حیدر بھی غاصب حق زہرا سن لیں غاصب حق حیدر بھی ہم نہ کریں لعنت تم سب پر غاصب حق زہرا سن لیں غاصب حق حیدر بھی ہم نہ کریں لعنت تم سب پر ایسا کہاں ہو سکتا ہے تو روح کے ضربت حیدر کی جبریل امین نے دی آواز روح کے ضربت حیدر کی جبریل امین نے دی آواز کوئی جمع ہو مثل حیدر ایسا کہاں ہو سکتا ہے کوئی جمع ہو مثل حیدر ایسا کہاں ہو سکتا ہے سن کر کوثر کی تعریفیں شیخ کے منہ سے بولا میں سن کر کوثر کی تعریفیں شیخ کے منہ سے بولا میں تم کو ملے اور جامع کوثر لشکر
कहाँ हो सकता है, तुमको हवस की कठपुतली हो, तुमको हवस की कठपुतली हो, क्या जानो ईमान में क्या लगते तुम मैदान में जमकर, ऐसा कहाँ हो सकता है, लगते तुम मैदान में जमकर, ऐसा कहाँ हो सकता है। मध्य अली में शेर सुनाऊं, हक देती तौफीक मुझे, मध्य अली में शेर सुनाऊं, हक ने दी तौफीक मुझे, महशर में मुंह मोड़ दे हैदर। मध्य अली में शेर सुनाऊं, हक ने दी तौफीक मुझे, महशर में मुंह मोड़ दे हैदर। ऐसा कहां हो सकता है, नूर कसीदा सुनकर तेरा झूम रही है कुदरत में, नूर कसीदा सुनकर तेरा झूम रही है कुदरत भी, तुझसे बड़ा हो कोई सुखनवर। क्या बात है, क्या बात है, सलावत है मुहम्मद अली। بسم الله الرحمن الرحيم انما يريد الله ليذهب عنكم الرجس اهل البيت ويطهركم تطهيرا اللهم صل على محمد وعلى محمد انا کے خطبہ اس لیے نہیں پڑھا کہ ایک سلسلہ عبادت شروع سے جاری ہے تو اس میں اس کی اس چیز کی کوئی ضرورت ہی نہیں تھی اور دوسرے حقیق بھائی کو نیند بھی آ رہی ہے اور میں ان سے یہ شرط لگائی تھی کہ اگر آپ نعرے ہجری لگائیں گے تو ہم کم پڑھیں گے نہیں تو ہم زیادہ پڑھیں گے جان لیجیے کہ ہم کم پڑھیں گے اسے یہ کر سکا دیں گے کئی عنوان سے پہچانے جاتے ہیں ایک عنوان تو سب سے بڑا یہی ہے کہ مر گیا مردود اور اس مردود کے مرنے کی خوشی میں ہم فاتحہ بھی کرتے ہیں اور درود بھی کرتے ہیں اور یہ سب سے بڑی ہماری خصوصیت ہے اور دوسری جو سب سے بڑی خصوصیت ہے کہ یہ شب منصوب ہے جناب سکینہ بنت الحسین عمر اور اس تین ساڑھے تین سال کی عمر میں حالانکہ تاریخ میں کچھ نہیں لکھا لیکن کربلا نے سب کچھ لکھا اب دیکھیے تاریخ کربلا اٹھا کر کہ یہ شخصیت کون ہے پہلے اگر آپ کو جناب سکینہ کو پہچاننا ہے تو کربلا کو پہچاننا پڑے گا اس چمنستان کربلا میں امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام نے وہ گلدستہ سجایا ہے جس میں آپ کو ہر نوعیت کا پھول ملے گا ایک مکمل گلدستہ سجایا ہے کہ قیامت تک جن گلدستے کے اندر کوئی کمی واقع ہونے والی نہیں ہے کربلا کو جس عنوان سے بھی دیکھیں گے ایک مکمل گلدستہ نظر آئے گا جس عنوان سے آپ دیکھیں گے اگر سکینہ بنت الحسین کو پہچاننا ہے تو کربلا کو پہچاننا ہے کربلا کیا تھا کربلا کی میدان کے اندر 72 شہداء سر کٹا کے سو گئے اب یہ پیغام حسینیت آگے کیسے بڑھے جگہ جگہ پر نمونے چھوڑے اس گلستان حسینی کی خوشبو کو پھیلانے کے لیے امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام نے جگہ جگہ نمونے چھوڑے کربلا میں خود سرکار سید الشہداء سرکار ابل فضل عباس حضرت علی اکبر قاسم اور محمد یہ کربلا میں خوشبو پھیلا رہے ہیں کوفے میں اس انقلاب حسین ابن علی کی خوشبو حانی ابن عروہ اور مسلم ابن یقین پھیلا رہے ہیں اس کوفے سے لے کر شام کے راستے میں کتنے حسینی بچے ہیں کہ جو مدفون ہیں یہ حسینیت کے انقلاب کو ابھی بھی زندہ رکھے ہیں آخر میں کوئی ایک ایسا پھول ہونا چاہیے تھا ایک ایسا گلاب ہونا چاہیے تھا کہ جو حسین ابن علی یزیدیت کے کلیجے پہ لگا دے کہ جو قیامت تک مہتا کرے ایک ایسا مکمل گلاب ہو ایک ایسا گلدستہ ہو کہ جو حسین ابن علی شام کے اندر رکھے اور جب تک حسینیت کا یہ گلاب
مسئلے کا نام کیسے کی تولانی گفتگو نہیں ہے. امام حسین علیہ السلام کون ہے؟ جناب سیدہ کے بیٹے، پیغمبر کے بیٹے، امیر المومنین کے بیٹے، امام حسن کے بھائی، جناب زینب کے بھائی. یہ ساری فضیلتیں ایک طرف، مگر حسین ابن علی حجت خدا ہے. یہ ایک فضیلت ہے حجت خدا، یعنی حجت خدا کا یہ مفہوم ہے کہ کائنات موجودات کے اندر ہر ذرے کے بدھڑکتے ہوئے دل کے تسکین کا نام ہے حجت خدا حسین ابن علی. کائنات میں جتنی چیزیں موجود ہیں ان کے دل کے سکون کا نام ہے حسین، حسین کے دھڑکتے ہوئے دل کے سکون کا نام ہے سکینہ. اور جو بھائی سکینہ کون ہے؟ جو حجت خدا کے دل کو سکون بخشے. اور اسی لیے فرماتے ہیں کہ جس گھر کے اندر سکینہ اور رباب نہیں ہوتی وہاں مجھے سکون نہیں ملتا. کس نے کہا؟ ہم نے نہیں کہا، آپ نے نہیں کہا، حجت خدا. امام حسین علیہ السلام فرماتے ہیں، آپ دیکھیں کربلا میں سب کو جمع کیا. ہمارے یہاں ایک چیز مشہور ہے کہ امیر المومنین نے کربلا میں سرکار ابو الفضل عباس کے وجود کی تمنا کی تھی کہ جو امام حسین کے قوت بازو رہے. ٹھیک ہے، یہ ایک پہلو ہے. لیکن میدان کربلا کے اندر جتنے افراد موجود تھے یہ سب ذخیرہ کربلا تھے. سکینہ ذخیرہ کربلا تھی، علی اصغر ذخیرہ کربلا تھے، علی اکبر ذخیرہ کربلا تھے، قاسم ذخیرہ کربلا تھے، اور محمد ذخیرہ کربلا تھے. یہ تمام شخصیتیں وہ تھیں کہ جن کے وجود سے آج کائنات کے اندر کربلا مہک رہی ہے. دیکھیں کربلا کو پہچانیے، کربلا کیا ہے؟ امام حسین علیہ السلام نے سارے افراد کو کیوں نہیں لیا؟ دنیا میں کتنے بڑے بڑے انقلاب جس کے اندر ہزاروں اور کروڑوں افراد نے، لاکھوں افراد نے قربانیاں دی ہیں، لیکن وہ انقلاب آج دفن ہو گئے، لیکن 72 افراد کی قربانی آج بھی زندہ ہے. کیوں ہے؟ اس لیے کہ حسین نے ہر ایرے بہرے کو اپنے ساتھ نہیں لیا کہ منہ اٹھائے چلے آ رہے ہیں. امام حسین علیہ السلام نے اس انقلاب کے اندر ہر آدمی کو نہیں لیا. آپ دیکھیں دنیا کے جتنے بڑے انقلاب ہوتے ہیں، دنیا میں جتنی جنگیں ہوتی ہیں، ساری جنگوں میں اگر کمانڈر کو یہ یقین بھی ہوتا ہے کہ ہم مارے جائیں گے، تب بھی وہ فوجیوں سے نہیں کہتا ہے ہمیں قتل ہونا ہے، ہمیں مارے جانا ہے، بلکہ کہتا ہے مدد آ رہی ہے، اسلحہ آ رہا ہے، افراد آ رہے ہیں، کمک آ رہی ہے، پشتیبانی آ رہی ہے، لڑتے رہو، ہم جیتیں گے، کامیاب ہوں گے. لیکن یہ واحد انقلاب حسین ابن علی ہے کہ جہاں مکے سے چلے، مدینے سے چلے تو اعلان کرتے رہے ہمیں مرنا ہے، ہمیں جان دینا ہے، ہمیں قربان ہونا ہے. جو سر کو کٹوانا چاہتا ہے وہ ہمارے ساتھ آ جائے، جو مال دنیا کی لالچ میں آنا چاہتا ہے وہ چلا جائے. جو انقلاب حسین ہے، اس انقلاب حسین ابن علی کو زندہ رکھنے والی 3 سالہ بچی کا نام ہے سکینہ. کون ہے سکینہ؟ امام حسین علیہ السلام کی اس تحریک کو زندہ رکھا ہے اس بچی نے. اگر میں ان اقدامات کو پڑھوں گی جو جناب سکینہ نے کیے ہیں تو یہاں غم کا ماحول ہو جائے گا کہ اس بچی نے 3 سالہ زندگی میں کربلا سے کوفے اور کوفے سے شام تک کون کون سے ایسے کام انجام دیے کہ جس نے حسینی انقلاب کو زندگی دی. یہ بیان کرنا چاہیے لیکن آج نہیں کروں گا، اس لیے کہ آپ کے اگر آنسو بھی گر جائیں گے تو یہ شب اس مردود سے منسوخ ہے. اس میں آنسو نہیں گرانا چاہیے، اس میں صرف خوشی منائی. اس لیے کہ حسین کی بچی کی شب ولادت بھی ہے، اور اس شخص کا اس دنیا سے جانا ہوا ہے کہ جس کے لیے 4 آدمیوں نے دعویٰ کیا تھا. تاریخ میں اگر دیکھ لیں 4 افراد مکے میں مدعی تھے کہ معاویہ میرا بیٹا ہے. ہم نے علماء اہل سنت نے لکھا، شبلنجی نے نور الابصار کے اندر لکھا، علماء اہل سنت میں سے کہ 4 افراد نے دعویٰ کیا ہے. ان 4 افراد میں جانتے ہیں
معمولی لوگ شامل نہیں تھے اس میں، خود پیغمبر کے سگے چچا جناب عباس بن عبد المطلب بھی کہہ رہے تھے کہ میرا بیٹا ہے، بڑے مقدس مقدس افراد تھے اس کے اندر کہ یہ میرا بیٹا ہے، لیکن چونکہ اس کی زوجیت میں تھی لہذا دے دیا گیا، حالانکہ بہت خبیص تھا۔ اور ایسے افراد سے توقع بھی کیا رکھی جا سکتی ہے جس کے لیے چارہ روم ہوتا ہے، ایسے افراد سے آپ توقع بھی کیا رکھیں گے کہ وہ علی کا دوست ہوگا؟ اگر یہ 70,000 ممبروں سے علی کے اوپر لعنت نہ بھیجتا تو شک ہوتا۔ توجہ فرمائیں، اس نے اس شک کو دور کر دیا، دشمنی ہے میر المومنین کے اندر، ایسے ہی افراد دشمنی علی ہوتے ہیں۔ کتنے بڑے بڑے کارنامے اس بدبخت کے ہیں، ابھی وقت نہیں ہے۔ تاریخ بڑی ہے، تاریخ نے اشارہ کیا ہے، بڑے بڑے کارنامے اس زمانے میں۔ مکے کے اندر کچھ عورتیں تھیں کہ جنہیں کہا جاتا تھا ذوات الاعلام، ذوات الاعلام کا مطلب یہ ہوتا تھا کہ ان کے دروازے پر بڑے بڑے علم لگے رہتے تھے جو اس بات کی نشانی ہوتی تھی کہ ہر آدمی یہاں سکتا ہے۔ اب میں اس سے زیادہ اور کیا کھول کے کہوں، اب یہ تاریخ نے لکھا، یہ کوئی اپنی طرف سے نہیں بیان کر رہا۔ ذوات الاعلام، آپ دیکھیں کہ اس کی ماویہ کی ماں ہند، یہ انہی ذوات الاعلام میں سے تھی، اس کی دادی ذوات الاعلام میں تھی، سب سے مکے کا سب سے بڑا جھنڈا اس کی دادی کے دروازے کے اوپر لگا تھا۔ آج کی فاحش اور پیش آئی، توجہ فرمائیے گا، یہ سب مسلمان ہوں گے۔ اور اس کے بعد لمبی لمبی داڑھی والے کہتے ہیں کہ امیر، یقین جانیے ایسے ہی افراد انہی کے امیر ہو سکتے ہیں، اس لیے کہ ہمارا امیر تو وہ ہوتا ہے جو کعبے کے اندر کھڑا ہوتا ہے۔ آج تو ضرور کھانا چاہیے، اس لیے کہ سب سے بھکمرے انسان کی شکل، ادھر کروٹ ہوتا تھا تو اس میں نوچ کے کھاتا تھا، ادھر کروٹ ہوتا تھا تو اس میں سے کھاتا تھا، اس لیے کہ پیغمبر اکرم نے بدعا دی تھی کہ خدا کبھی اس کے پیٹ کو نہ بھر، بدعا پیغمبر کا اثر کھا جائے گا۔ بر بابی اللہ بے شمار، وہی دیکھیے ہر زمانے میں یہ لوگ ہمیشہ وہ پوری نسل پوری ذریت کو خالی کرتے تھے، امیر المومنین کے مقابلے میں، پیغمبر کے مقابلے میں ابو سفیان، امیر المومنین کے مقابلے میں معاویہ، امام حسن کے مقابلے میں معاویہ، امام حسین کے مقابلے میں معاویہ، اور آخری منجی بشریت اولاد امیر المومنین وارث امیر المومنین کے مقابلے میں اس کی ذریت کا آخری پر، یعنی سفیان۔
سفیانی اس لیے کہتے ہیں کہ وہ ابو سفیان کی نسل سے ہو. لہٰذا بہرحال جتنی خوشی منا سکتے ہوں منائیے, میں تو نہ دائرہ بتا سکتا ہوں کہ خوشی کا دائرہ کیا ہے. لہٰذا یہ ہر انسان کے اپنے اعتبار سے ہے کہ خوشی منانے کا دائرہ کیا ہوگا. بہرحال یہ دعا کر سکتے ہیں کہ پروردگار اس دشمن امیر المومنین کے اوپر لعنت فرمائے, اس کے عذاب میں اور اضافہ فرمائے, ہمارے تصورات سے بھی بالاتر اس کے عذاب میں اضافہ فرمائے, انسان کے دل کے اوپر جو خطور نہ کر سکے اتنا عذاب نازل فرمائے. ہم سب کے جشن کو قبول فرمائے, اس مبارک رات کا واسطہ پروردگار عالم تمام شیعان امیر المومنین کی جان و مال و عزت آبرو کی حفاظت, پروردگار اس شب مبارک کا واسطہ منجی عالم بشریت حضرت صاحب العصر والزمان قائم آل محمد منتقم خون حسینی امام زمانہ عجل اللہ تعالیٰ فرجہ شریف کے ظہور میں تعجیل فرمائے, کے عوان و انصار و ناصر و مددگار میں شامل فرمائے. اللہم تقبل منا انکا اللہ السمیع العلیم. چھیڑ دیا ہے ذکر مر جانے
محمد و آل محمد صلوات السلام علیک یا ابن رسول اللہ السلام علیک یا ابن امیر المومنین وابن سید الوسیین السلام علیک یا ابن فاطمۃ الزہرا سیدت النساء العالمین السلام علیک یا ابن خدیجۃ الکبریٰ ام المومنین والمومنات السلام علیک ورحمۃ اللہ وبرکاتہ السلام علیک یا مولا یا غریب الغربا السلام علیک یا مولا یا معین الضعفاء والفقراء السلام علیک یا علی ابن موسیٰ ایها الرضا ورحمۃ اللہ وبرکاتہ السلام علیک یا مولا یا صاحب الاسر والزمان الامان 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 السلام علیک یا شریک القرآن السلام علیک یا خلیفۃ الرحمن السلام علیک یا امام الانس والجان اجل اللہ تعالی فرجک وسهل اللہ تعالی مخرجک وظهورک ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بسم اللہ الرحمن الرحیم اللهم كل Thank you.
खीर पूरी लाइव होती है।
Ya ben bu videonun altında yürüyorum.